70-80 साल की क्या हैसियत, एक सेकंड भी नहीं, सेकंड से भी कम। तो जैसे ये जहान था आरजी वक्ती, हमारे अंदर ख्वाहिश कोई न हो, जैसे परिंदे जानवर एक ही तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं। अब 1000 साल पीछे चले जाएं तो कौवा जैसे घोंसला बनाता था आज भी वैसे ही बना। 1000 साल पहले चिड़िया जैसे घोंसला बनाती थी आज भी वैसे। इंसान आज से सिर्फ 50 साल पहले और आज का फर्क देखो तो कैसी सवारियां, कैसे घर, कैसे खाने, कैसे लिबास। और आगे मुश्किल ये है कि माल दौलत इकट्ठे होते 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 जिंदगी की असर हो जाती। दुनिया में हर इंसान, शेरशाह सूरी की एक बात सुनाता हूँ जो हर इंसान के लिए बड़ी इबरत की बात। उसने दिल्ली को फतह किया, उसकी उम्र थी 60 साल। तो कहने लगा अफसोस है मेरे सर पे हुकूमत का सूरज उस वक्त चमका है जब मेरी अपनी जिंदगी का सूरज गुरूब होने वाला है। अफसोस है मेरे सर पर हुकूमत का सूरज उस वक्त चमका है जब मेरी अपनी जिंदगी का सूरज गुरूब होने वाला है। 60 साल की उम्र में वो हिंदुस्तान का बादशाह बना और 66 साल की उम्र में उसको मौत आ गई। एक जंग में, कालंजर एक जगह है, उसकी जंग में उसे गोला लगा और उससे उसकी शहादत हुई। 40 साल 50 साल तक तो लोग अब कहता है मैं स्टैब्लिश हो गया, अब मैं मजबूत हो गया। तो पीछे रह किया गया 50 साल के बाद कितने दिन बाकी हैं, और उसमें भी कितनी बीमारियों ने हमला करना है। शुगर कहाँ से आएगी, ब्लड प्रेशर कहाँ से आ रहा है, हार्ट अटैक कहाँ से आ रहा है, और ऐसी खौफनाक बीमारियां कहाँ से आ रही हैं। तो मैं और आप अपनी तरफ बेबसी देखें कि उम्र का एक हिस्सा गुजर जाता है अच्छा घर बनाने में, अच्छी गाड़ी लेने में, अच्छा कारोबार बनाने में, और जब उनसे नफा उठाने का वक्त आता है मौत सर पे खड़ी हो, बीमारियां सर पे खड़ी हो। किसी का बाप उसके लिए हुकूमत भी छोड़ के चला गया, बादशाह के घर में पैदा हुआ और पैदा होते ताज उसके सर पे रख दिया गया। उसकी भी कितनी बेबसी है कि सिर्फ 60-70 साल जिंदगी के हैं। चंगेज खान दुनिया का सबसे बड़ा फातेह गुजरा है। वो एक दिन उसको ख्याल आया कि मैंने जिंदगी गुजार दी मुल्क फतह करते हुए, अब जब मेरी हुकूमत कायम हुई है तो पीछे उम्र थोड़ी रहेगी। तो उसने सारे हकीम इकट्ठे किए और उनसे कहा कि कोई मुझे नुस्खा बताओ मेरी उम्र बढ़ जाए। तो चाइना के एक तबीब ने कहा उम्र तो नहीं बढ़ सकती, जितनी है अच्छी गुजर जाए, उसके हम कई तरीके बता सकते। तो भाइयों, कोई अगर तख्त शाही पर भी बैठा है पैदा होते ही अकबर की तरह 12 साल की उम्र में तख्त पे बैठ गया और 59 साल की उम्र में मौत आ गई, 60 साल भी पूरे न हुए, तो ये एक बड़ी अजीब बेबसी है इंसान की कि अंदर ख्वाहिशात लिए फिरता है बेशुमार। और अगर टाइम है ही कोई, इतनी थोड़ी जिंदगी है, इतनी मुख्तसर जिंदगी है, ये मेरा और आपका एक इम्तिहान। अगर हमें ख्वाहिशात से खाली पैदा करता तो हमारा इम्तिहान कोई नहीं। फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। मेरे बंदे, तेरे अंदर बुराई का जहान भी आबाद है और अच्छाई का जहान भी आबाद है। अच्छा भी करने की ताकत है और बुरा करने की भी ताकत है। इस जबान से सच बोलो, झूठ बोलो, चलेगी। इन आंखों से बेहया हो जाओ या हया वाले हो जाओ, आंख देखेगी। इन कानों से गाने सुनो, कुरान सुनो, कान सुनेगा। इस हाथ से जुल्म करो या इंसाफ करो, ये हाथ हरकत करेगा। मुंह में हराम लुकमा डालो, रिश्वत के पैसे का या किसी भी हराम रास्ते के पैसे का लुकमा डालो या हलाल लुकमा डालो, दांत उसे चबाएंगे और हलक उसे मैदे की नाली उससे नीचे ले जाएगी, मैदा उसे क्रश करेगा, निजाम चलेगा। निकाह करो या ज़िना करो, ताकत चलेगी। ऊपर एक निजाम चल रहा है। गीबत करो या मोहब्बत के बोल बोलो, दोनों की अल्लाह ने ताकत रखी है। शरबत भी सामने है, शराब भी सामने है, कुफर भी सामने है, इस्लाम भी सामने है, जुल्म भी है और इंसाफ भी है। यजीद के मिसालें भी हैं और हुसैन जैसी कुर्बानी देने वाली भी हैं। जालिम और मजलूम भी चलेगा, ज़िना और निकाह भी चलेगा, हलाल और हराम भी चलेगा, सच और झूठ भी चलेगा, कुफर और इस्लाम भी चलेगा, मोहब्बत और नफरत भी चलेगी, जंग और अमन भी चलेगा, सेहत और बीमारी भी चलेगी, बुढ़ापा और बीमारी भी। ये दो मुख्तलिफ रंगों से जहान मेरे अल्लाह ने चलाया है और सजाया है।
پھر ایک دن آئے گا یوم یقوم الناس لرب العالمین، پھر ایک دن آئے گا جس دن اللہ لوگوں کو اپنے سامنے کھڑا کرے گا. وجاء ربک والملک صفا صفا، پھر میرا رب اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے گا، پھر اللہ کا عرش آئے گا اور اللہ کی جنت آئے گی، اللہ کی جہنم آئے گی، پل صراط آئے گا، ہر چیز کو مہیا کیا جائے گا. نضع الموازین القسط لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا وان کان مثقال حبۃ من خردل اتینا بها وکفی بنا حاسبین. اللہ تعالیٰ میں ترازو قائم کروں گا اور ایک رائی کے دانے کے برابر اچھا یا برا کیا ہے تو یہ تول کے دکھا دوں گا، تیرے سامنے کر دوں. یہ دنیا نہیں ہے جو امتحان ہے، پیپر ہو رہا ہے. دنیا میں پیپر ہے، یہ نتیجے کی جگہ نہیں ہے. یا میرے نبی کے پیٹ پہ 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں اور ایران کے روم کے بادشاہ سونے کے برتنوں میں کھانا کھا رہے ہیں. میرے نبی کی اولاد کے سر کاٹ کے نیزوں پہ چڑھا دیے گئے ہیں اور جانور نما انسان وہ تخت پر ہیں اور جھنڈے لہرا رہے ہیں، تلواریں لہرا رہے ہیں کہ ہم فاتح ہیں. یہ امتحان ہے، یہ امتحان ہے، یہ نتیجے کی جگہ نہیں ہے. امتحان کے دن ایک آواز آئے گی وامتازوا اليوم ایھا المجرمون، آج مجرم الگ ہو جاؤ، آج یہ نکھیڑا ہوگا. یہاں فرعون جیسوں نے سینکڑوں سال، فرعون کے خاندان نے 400 سال حکومت کی، دنیا تہ کر دی. تیمور نے حکومت کرتا ہوا مر گیا، چنگیز خان نے دنیا ذبح کر دی، حکومت کرتا ہوا مر گیا، ہلاکوں نے بغداد کو خون میں نہلا دیا، حکومت کرتا ہوا مر گیا. امتحان ہے، فیصلے کا دن آگے ہے. تو بھائیو، اللہ نے اس مختصر سی زندگی میں ہم سے ایک معاہدہ کیا ہے، ایک لین دین کیا ہے کہ اگر خواہشات پہ چلو گے تو زندگی کوئی نہیں، کہ آپ کتنی پوری کرو گے، کہاں تک پوری کرو، زندگی تو ساتھ نہیں دیتی، موت پیچھے پیچھے بھاگی چلی آ رہی. تو ایک کام کرو، اللہ تعالیٰ کہتا ہے عبدی انت ترید و انا ارید، میرے بندے ایک تو چاہتا ہے، ایک تیرا اللہ چاہتا ہے. ولا یکون الا ما ارید، اس جہان میں وہ ہوتا ہے جو تیرا اللہ چاہتا ہے، وہ نہیں ہوتا جو طارق جمیل چاہتا ہے یا آپ چاہتے ہیں، وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آگے کیا، یہ اللہ ہمارا ذہن بنا، ایک بنیاد بناتا ہے کہ دیکھو اس جہان میں سب کچھ اللہ کے قبضے. قل ارأیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہے ہیں اسی رات کو میں کھڑا کر دوں اور سورج کو نکلنے نہ دوں، من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء افلا تسمعون، میں سورج کو نکلنے نہ دوں، رات کو ٹلنے نہ دوں تو تیرے اللہ کے سوا کوئی ہے جو پھر تمہیں دن دکھائے؟ چند دنوں میں تم سارے ٹھٹر کے مر جاؤ گے، فریز ہو جائے گا ساری دنیا کا ٹیمپریچر. قل ارأیتم من جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون، مجھے بتلاؤ اگر میں دن کھڑا کر دوں اور رات کو آنے نہ دوں، دن کو ڈھلنے نہ دوں، تو کوئی ہے تیرے رب کے سوا جو پھر سورج کو جا کے مغرب میں چھپا دے اور رات کو لے آئے؟ اور اگر سورج کھڑا رہے تو چند دن میں ٹیمپریچر بڑھتے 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 ساری زمین میں آگ لگ جائے گی، وہ سارا جہان تباہ و برباد ہو جائے گا. تو اللہ قرآن کی آیات سے، احادیث سے ہمارا ذہن بناتا ہے کہ جہان میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے. قل اللہم مالک الملک، اور اس میں جو کچھ ہے سب اللہ کے قبضے میں ہے. للہ ملک السماوات والارض لہ ما فی السماوات وما فی الارض، اور اس جہان میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ ان اللہ کان عزیزا حکیما. تو لہذا اب اللہ کہتا ہے ایک کام کرو. کیا کرو؟ جو تم چاہتے ہو جب تک تمہارا اللہ نہ چاہے نہیں ہوگا، اور جو تمہارا رب چاہتا ہے جب چاہے پورا کر دے. تو تم کیا کرو؟ فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، یہ 60-70 سال، چند صبحیں چند شامیں، اللہ کہتا ہے وہ کرو جو میں کہتا. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، جو میں کہہ رہا ہوں کرتے جاؤ کرتے جاؤ. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے صرف موت تک یہ کرو جو میں کہتا ہوں کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ. اور جو کچھ میرا رب کہتا ہے کرو، اللہ کی قسم میرا نفع ہے، میرے لیے کہتا ہے، اسے کوئی ضرورت نہیں. جن چیزوں سے روکتا ہے اللہ کی قسم مجھ سے کوئی نقصان نہیں، میرا نقصان ہے، ان کو کرنے میں میرا نقصان ہے. جو کچھ کہا کرو مجھے نفع پہنچانے کے لیے، جو کچھ کہا مت کرو مجھے نقصان سے بچانے کے لیے. اس کو
سارا جہان سجدے میں گر جائے تو اس کی ذات میں کوئی اضافہ نہیں. سارے مرد جنید بغدادی بن جائیں, ساری عورتیں رابعہ بصری بن جائیں, ما زاد فی ملکی شیء, تیرے رب کی شہنشاہی میں ایک ذرہ زیادتی نہیں ہوتی. وہ میرے سجدوں سے بڑا نہیں, کہ تکبیر سے وہ بڑا نہیں ہے, وہ میرے کہے بغیر ہی بہت بڑا.